حکومت نے نعرہ لگایا تھا کہ ہم آپ لوگوں کو ریلیف دیں گے, لیکن گزشتہ چار مہینوں میں جب سے یہ حکومت آئی ہے مہنگائی میں جس طرح اضافہ ہوا ہے اس سے ہر آدمی پریشان ہے. کل بھی ہمارے ایک منسٹر نے سٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ڈالر کے اوپر یا نیچے آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا. ان کی بات بالکل صحیح ہے, اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا, ان کے فائیو سٹار لائف اسی طرح گزر رہی ہے, لیکن غریب آدمی متاثر ہوا. میرے پیارے بھائیوں, اس حکومت نے اب تک جتنے اعلانات کیے ہیں خود ہی اپنے عمل سے ثابت کر دیا کہ ہر اعلان وہ صرف اعلان ہی, اور باقی آخر میں یہی فتویٰ بھی دیا, یہی فلسفہ بھی دیا کہ وعدہ پورا کرنا, یو ٹرن لینا, رات گئی بات گئی, یہی ان کا فلسفہ ہے. وہ ذرا آپس میں لڑ رہے ہیں, ایک دوسرے کے خلاف بیانات دے رہے ہیں, صبح کچھ اور شام کچھ کہہ رہے ہیں. اس لیے ہم اس حکومت سے کہنا چاہتے ہیں کہ تمہارے ہنی مون کے دن گزر گئے. ہم اس حکومت سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ نے خود 100 دن مقرر کیا تھا, وہ دن ختم ہو گئے ہیں, اب آپ کو کر کے دکھانا ہے.